بسم اللہ الرحمن الرحیم محمد کی محبت دین حق کی شرط اول ہے محمد کی محبت دین حق کی شرط اول ہے یہ ہم مسلمانوں کا عقیدہ ہے کہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے بعد سب سے عظیم شخصیت ہے بعد از خدا بزرگ تو یہ قصہ مختصر اس لئے ہم اپنے اوپر ان کا دل میں احترام ماننا لازم سمجھتے ہیں احترام کرنا لازم سمجھتے ہیں اور ان کے بارے میں ادنا سی بے ادبی ایک ایمان والا برداشت نہیں کر سکتا عجیب غریب بات ہے یہ موجودہ لیفٹیننٹ گورنر منوج سنہا کی موجودگی میں دوسرا ایسا حادثہ ہو گیا پہلا این آئی ٹی میں ہوا تھا اس وقت بھی کسی طالب علم نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں گستاخی کی اور آج پھر بدقسمتی سے سننے میں آ رہا ہے میڈیکل کالج میں کسی طالب علم نے پھر یہ گستاخی کی ہے ہم سمجھتے ہیں کہ اتنی تاخیر اس معاملے میں کرنا اور کسی سزا کا سامنے نہ آنا تحقیق نہ ہونا تو یہ لاپرواہی کے سوا اور کیا قرار دیا جا سکتا ہے گورنر صاحب ہم مسلمان ہیں ایمان والے ہیں آپ ہمارے جذبات کا امتحان مت لیجئے آپ کی سب چیزیں بعد میں ہیں پہلے اس کو دیکھئے یہ ایڈمنسٹریشن میں سب سے اہم معاملہ ہے مسلمانوں کا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے تعلق دل کا تعلق ہے اس بارے میں ہم کوئی سستی اور کوئی بدتمیزی برداشت نہیں کر سکتے جب ہم دیگر مذہب والوں کے احترام کی تلقین کرتے ہیں ہم لوگ اسے کہتے ہیں کہ تمام مذہب والوں کے بڑوں کا احترام کیجئے پھر کیوں نہیں آپ اپنی ذمہ داری پوری کرتے 24 گھنٹے گزر چکے جی ایم سی کے مسئلے پر جہاں کسی نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی توہین کی ہے صرف میڈیکل کالج کے گیٹ بند کرنے سے اور پولیس چاروں طرف سے لگانے سے آپ کیا چاہتے ہیں کہ اور زیادہ جذبات بڑھ کے اور ابال آ جائے مہربانی کر کے اپنی ذمہ داری کو محسوس کیجئے آغا سید روح اللہ صاحب صرف ایک ٹویٹ سے کام نہیں چلتا ہے کہ آپ ریکویسٹ کریں یہ سب ٹھیک نہیں ہے مطالبہ کیجئے جیسے مطالبہ کرنا چاہیے یہ ایمانی مسئلہ ہے اور اس میں کسی ایک فرقے کا مسئلہ نہیں ہے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا احترام تو غیر مسلم ہندوؤں نے بھی کیا ہے شاعروں نے ان کے احترام میں کلام کہے ہیں ابھی بہت سے ہندو شاعر ایسے ہیں جو محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی تعریفیں بیان کرتے ہیں غیر مسلم نے ان کی تعریفوں میں کتابیں لکھی ہیں اب کوئی شخص آپ سری نگر میں کسی کالج میں لا کے ایسا رگ دیں کہاں کا ہو وہ اور وہ اس طرح سے فتنہ فساد برپا کرے اور آپ اس کے بارے میں کوئی واضح ایکشن لینے کے موڈ میں نہ ہوں تو یہ بہت بدقسمتی کی بات ہے میں رحمت اللہ بول رہا ہوں دارالعلوم رحیمیہ بانڈی پورہ کا ناظم